نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان اشكر لي ولوالديك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام احباب مل کر درود پاک پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین اللہ رب العزت کی حمد و ثناء اور پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام کائنات کا خالق و مالک اللہ رب العزت کی ذات ہے اللہ رب العزت تمام کائنات کا پیدا کرنے والا ہے اور اس کائنات میں بسنے والے تمام لوگ اللہ رب العزت کی وحدانیت کا دعویٰ کرتے ہیں اگر کوئی اللہ رب العزت کی وحدانیت کا انکار کرتا ہے تو اس کا وبال اسی شخص پر ہے اللہ رب العزت نے انسان کو تخلیق فرمایا تخلیق فرمانے کے بعد اس پر کچھ ذمہ داریاں عائد کی ان پر کچھ فرض رکھے کچھ کا تعلق حقوق اللہ سے ہے کچھ کا حقوق العباد سے جن کا تعلق حقوق اللہ سے ہے ان میں سب سے پہلے یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی وحدانیت کو مانا جائے کسی کو اللہ رب العزت کے ساتھ شریک نہ ٹھہرایا جائے یہ ایک ایسا حق ہے جس کے متعلق اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ شرک میں کبھی معاف نہیں کروں گا بے شک شرک کسی حالت میں بھی معاف نہیں ہے اس کے بعد جو اللہ رب العزت کے حقوق ہیں حقوق اللہ آتے ہیں اگر ان میں کمی پیشی ہوگی تو اللہ رب العزت اپنی مرضی سے چاہے تو معاف فرما دے اگر چاہے تو ان کا حساب لے حقوق اللہ کے بعد باری آتی ہے حقوق العباد کی حقوق العباد اگر کسی کا حق ادا نہ کیا تو جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرے گا وہ حق معاف نہیں ہوگا اب یا تو اس کا حق پورا کر دیا جائے اس کا حق مکمل کر دیا جائے اگر مکمل نہیں کر سکتے تو اس سے معافی طلب کر لی جائے اور حقوق العباد میں سب سے پہلے جو حق آتا ہے وہ والدین کا ہے بے شک حقوق العباد میں سب سے پہلا حق والدین کا ہے اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا فرمایا اللہ رب العزت کی عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ حقوق اللہ کے بعد ساتھ ہی فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو سبحان اللہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو دوسرے مقام پر فرمایا اَنِ اشْكُرْ لِي وَالِوَالِدَيْكَ فرمایا میرا بھی شکر ادا کرو اور اللہ رب العزت فرماتا ہے میرا بھی شکر ادا کرو اور اپنے والدین کا بھی شکر ادا کرو تو اللہ رب العزت نے اپنے شکر کے ساتھ والدین کا شکر فرمایا جس طرح میرا شکر ادا کرنا تم پر فرض ہے اسی طرح والدین کا بھی شکر ادا کرنا تمہارے لیے ضروری ہے اللہ رب العزت ایک مقام پر ارشاد فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز فرمایا جس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا وہ شخص کامیاب ہو گیا اس آیت مبارکہ سے یہ معلوم ہوا کہ اصل جو کامیابی ہے وہ جنت میں داخل ہونا ہے جو شخص حساب کے بعد اللہ رب العزت نے جس کو جنت میں داخل فرما دیا وہ شخص کامیاب ہو گیا جنت میں داخل ہونا یہ اصل کامیابی ہے اور پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت نے جنت والدین کے قدموں کے نیچے رکھ دی ہے سبحان اللہ اصل کامیابی جنت میں داخل ہونا اور جنت میں داخلہ کیسے ملے گا جب والدین راضی ہوں گے پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا
कि तुम्हारे वालिदैन तुम्हारे लिए जन्नत भी हैं और दोजख भी हैं। अर्ज की गई या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वालिदैन जन्नत तो हैं, ये जहन्नम कैसे? तो प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम उनके साथ उसने सलूक करोगे तो तुम्हारे लिए जन्नत, लेकिन अगर उनकी बेअदबी करोगे तो यही वालिदैन तुम्हारे लिए जहन्नम का सबब बनेंगे, यही वालिदैन तुम्हारे लिए जहन्नम का सबब बन जाएंगे। और प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु इरशाद फरमाया कि वालिदैन की रजामंदी में अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजामंदी है और वालिदैन की नाराजगी में अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाराजगी है। तो पता चला कि अगर हम कामयाबी चाहते हैं तो हुकूकुल इबाद का मुकम्मल अदा करना जरूरी है, और हुकूकुल इबाद में सबसे पहले जो हक वो वालिदैन का है। जब तक वालिदैन का हक अदा नहीं होगा, हुकूकुल इबाद अदा नहीं होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।